السلام علیکم, کیف الحال, تو کیسے ہو بھائی لوگ. ہم لوگ آ گئے ایک اور برانڈ نیو ویڈیو کے ساتھ. تو بھائی آج کی ویڈیو میں اور ایک چیز ہم لوگ اپ گریڈ کرنے والے ہیں. تو بھائی ہم لوگ آج کریں گے اپنی ایم فور فول کو لیول فور. میرے پاس نائن مٹیریل الحمد للہ ہو چکے ہیں, ورک شاپ میں چلتے ہیں اور میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں. بھائی صاحب ایم فور فول لیول ٹو پر, لیول 3 اینڈ لیول 4. تو بھائی صاحب سین ایسے ہے, تو ابھی چلتے ہیں اپنی ورک شاپ کی طرف, دی لیب میں جاتے ہیں اور لیب میں جا کر اس کو لیول 4. بھائی تھوڑی دیر بعد آئیے گا, اس کو ہم لوگ کر لیتے ہیں جی لیول 4. سب سے پہلے کرتے ہیں جی اس کو لیول 2, اوکے ہو گیا. پھر ہم کرتے ہیں اس کو لیول 3, اوکے ہو گیا. اور پھر ہم کرتے ہیں اس کو لیول 4, اوکے ہو گیا. تو بھائی صاحب یہاں پر ہو چکی ہے ہماری ایم فور فول بھی لیول 4. تو انشاءاللہ اس کو بھی ہم لوگوں نے میکس کرنا ہے, بٹ ابھی میرے پاس مٹیریل نہیں پڑے ہوئے, تو انشاءاللہ سون اس کو بھی ہم لوگ میکس کر لیں گے. تو ابھی چلتے ہیں اپنے ٹی ڈی ایم کی طرف اور جا کے اس کے ذرا کل میسج کا ششکا دکھاتے ہیں آپ لوگ کے, اس کا کل میسج کیسا لگتا ہے. اوہو یہاں سے سلیکٹ تو کرنے دو بھائی, یہ نہ ہو وہاں جا کے سلیکٹ ہی نہ ہو. اوکے نائس سین ہو گیا. The blue team has scored for the first time. In the lead. Killing spree for the blue team! Spree for the red team. Killing spree for the blue team. The red team is unstoppable. Red team doesn't have a lot of time left.
ओके तो पब्लिक केयर मैसेज आप लोग देख चुके होंगे। होप सो आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो मस्त लाइक शेयर सब्सक्राइब करने का। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पीस आउट, बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना, टेक केयर।